बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, पिछले 2-3 दिन में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं उनका खुलासा बयान करना ज़रूरी है और साथ ही कुछ ख़बरों की वजाहत भी ज़रूरी है, क्योंकि कुछ अजीबोगरीब किस्म की इतलात भी फैलाई जा रही हैं और हालांकि तहकीकात से पता चला है कि वो बेअसल है, और क्यों बेअसल है उसकी वजह भी बताऊंगा। लेकिन इससे पहले इमरान खान के लिए जो अदालती मसाइल हैं वो बढ़ गए हैं और पहली मरतबा पाकिस्तान की तारीख में, इमरान खान की तारीख में पहली मरतबा जो टेरियान वाइट का जो इसकी बेटी है इमरान खान की, मुबैना तो हम नहीं कहेंगे क्योंकि अमरीकी अदालत का, कैलिफोर्निया की अदालत का फैसला मौजूद है और फिर अब इमरान खान का एफिडेविट भी सामने आ गया है। तो पहली मरतबा ये केस अब बहुत ज़्यादा संजीदा और ख़तरनाक होता हुआ नज़र आ रहा है और तमाम मुबस्सरीन ये कह रहे हैं कि ये मामला खासा गंभीर है और इमरान खान के इसमें बच निकलना मुश्किल है। केस पहले भी कई मरतबा फाइल हुआ, शायद 4 या 5 मरतबा इससे पहले अदालतें इसको इमरान खान का ज़ाती मसला कहकर, या ये कहकर कि ये हमारे दायरे इख्तियार में नहीं है, या ये कहकर ये केस फजूल है, इसको रद्द करती रही हैं। ताज़ा तरीन कार्रवाई पिछली मरतबा हुई थी जब अतर मिनुल्लाह ने कहा था कि ये तो ज़ाती मसला है। हालांकि एक सियासी लीडर जो मुल्क का वज़ीर-ए-आज़म रहा हो और दोबारा वज़ीर-ए-आज़म बनना चाहता हो, उसकी बदकिरदारी दुनिया के किसी भी मुल्क में ज़ाती मसला नहीं गिनी जाती। यहाँ तक कि यूरोप और अमेरिका के हुक्मरान, ये वो इलाके हैं, ये वो मुल्क है जहाँ इस तरह के नाजायज़ ताल्लुकात को कानूनी तौर पर दुरुस्त माना जाता है, इल्ला ये कि कोई जबरी कार्रवाई ना की गई हो। तो कानूनी होने के बावजूद अगर सदर या वज़ीर-ए-आज़म का कोई ऐसा स्कैंडल बाहर आ जाए तो उसे न सिर्फ ये है कि इक़्तिदार छोड़ना पड़ता है, बल्कि वो हमेशा के लिए सियासत से आउट हो जाता है। वो उसको कोई वोटर वोट देने का सोच भी नहीं सकता। बिल क्लिंटन का मसला आपके सामने है कि उसके साथ सिर्फ एक मुआशके की खबर आई थी, कोई तफसील, कोई ग्राफिक किस्म की डिटेल सामने नहीं आई थी। सिर्फ ये था कि मुआशका है इसका, वो कोई खातून थी उसके साथ, तो क्लिंटन के लिए कितनी मुश्किल हो गई थी। तो यहाँ अतर मिनुल्लाह जैसे जज इसको ज़ाती मामला करार देकर नाकाबिल समाअत कह दिया। लेकिन अब जो डेवलपमेंट हुई है उसमें एक इजाफा हुआ है। वो इजाफा ये हुआ कि पहले तो सबूत एक ही था, कैलिफोर्निया की अदालत का फैसला जिसमें ये करार दिया गया था कि टेरियान जो है ये इमरान खान ही की बेटी है। तो अब ताज़ा जो मामला सामने आया वो ये था कि जो खुफिया रहा, लेकिन बहरहाल कुछ चीज़ें खुफिया नहीं रहती, लीक हो जाती हैं। ये बात पुरानी है लेकिन इसका इंकिशाफ अब हुआ है और दस्तावेज़ात अब मिली हैं। 2004 में अमेरिका की अदालत ने ये टेरियान की जो गार्डियनशिप होती है इसके हवाले से इमरान खान को ख़त लिखा बतौर वालिद कि तुम्हारी बेटी की ये जो गार्डियनशिप है हम इसको देना चाहते हैं इसकी खाला को, तो तुम्हें कोई एतराज़ तो नहीं है। और ये उस वक्त बच्ची थी, यानी कानून के मुताबिक बालिग नहीं हुई थी, खुद मुख्तार नहीं हुई थी। तो इमरान खान ने जवाब में ख़त लिखा कि हाँ मुझे कोई एतराज़ नहीं है क्योंकि मैं इसकी कफ़ालत के काबिल नहीं हूँ। कफ़ालत के काबिल क्यों नहीं है वो सबको पता है कि कफ़ालत का मतलब ये होता है कि वो उस टेरियान को बुलाए और पाकिस्तान में अपने घर में रखे। ये मुमकिन नहीं था उसके लिए, वो तो छुपा रहा था। इसने बार बार टीवी चैनल पर झूठ भी बोला और झूठ किस अंदाज से बोलता रहा। एक मरतबा बाबर गौरी साहब थे MQM के, एक टीवी प्रोग्राम में उन्होंने इमरान खान से कहा कि वो तुम्हारी बच्ची है, तुम्हारी शक्ल उससे मिलती है। तो इमरान खान ने इसका जवाब दिया कि तुम्हारी शक्ल के अफ्रीका में सैकड़ों लोग होंगे, तो क्या वो सब तुम्हारे भाई हैं? ये जवाब दिया, मारूं घुटना फूटे आँख। ये इसकी तरदीद वो करने की जुर्रत नहीं कर सका, लेकिन इधर उधर वो उसके जो पार्टी के लोग थे और वो खुद भी गोल मोल बातें करके इसकी तरदीद करते रहे। कल परसों की बात है, एक PTI का वकील वो कह रहा था कि इस केस में कुछ जारी नहीं है, यानी वो ये नहीं कह रहा था कि केस झूठा है, वो ये कह रहा था कि केस में जारी नहीं है, यानी सफाई का एक ढूंढा सा और कमज़ोर सा एतराफ़। तो अब वो कागज़ जो है उसकी, इमरान खान का जो ख़त है उसकी तस्दीक करा ली गई है और तस्दीक कराने के बाद मसला अदालत में है। अगली पेशी में अदालत ये तय करेगी। उसने इमरान खान को तलब कर लिया है कि ज़ाती हैसियत में पेश होकर ये बयान दे कि ये क्या चक्कर है। और अब मुश्किल इमरान खान के लिए ये खड़ी हो गई है कि वो अगर तरदीद करता है कि ये मैं इसका बाप नहीं हूँ,
تو وہ اس خط کا کیا جواب دے گا جو اس کے سامنے رکھا جائے گا، جس کی تصدیق ہر طرف سے ہو چکی ہے، اور امریکہ کی عدالت سے پاکستان کی عدالت کے درمیان مراسلت کا سلسلہ بھی ہے، اور امریکی عدالت سے مزید کاغذات بھی طلب کیے جا سکتے ہیں جو وہ دے گی، اور جس کے نہ دینے کا یا نہ پہنچنے کا اب کوئی امکان نہیں ہے۔ تو یہ عمران خان کے لیے ایک بہت بڑا سنگین چیلنج ہے، اس لیے نہیں کہ اسے اس کی بدکاری کی سزا ملے گی، کہ ظاہر ہے بدکاری تو اس نے امریکہ میں کی تھی، وہاں سے کوئی گواہ کوئی مدعی تو موجود نہیں ہے، اس کی سزا نہیں ملے گی، کیس اس کا ہے بھی نہیں۔ کیس یہ ہے کہ اس نے اپنی بیٹی کو کاغذات نامزدگی میں چھپایا، جبکہ اس کے لکھنا چاہیے تھا کہ میرے اتنے بچے ہیں۔ تو اس کیس میں اس کی نااہلی جو ہے وہ یقینی نظر آ رہی ہے، لیکن مسئلہ صرف نااہلی کا نہیں ہے۔ جب یہ کیس چلے گا تو جو گند اچھلے گا اس سے عمران خان کی فضا، عمران خان کی جو شخصیت ہے، جو اس کا کردار ہے، وہ کس طرح تباہ ہوگا، کس طرح اس کو نقصان پہنچے گا، وہ اب ایک عبرتناک باب ہے۔ اور ناظرین، اس بات کو ہم یہی ختم کر رہے ہیں، اور میں ایک نقطہ بیان کرتا ہوں کہ وہ جو کہتے ہیں نا کہ جو کالا جادو کرواتے ہیں، وہ ایک نہ ایک دن کالا جادو کے اثرات اس پر پڑتے ہیں، اور وہ آدمی پے در پے مسائل اور مصائب کے جھنجھٹ میں اس طرح گرفتار ہوتا ہے کہ پھر نکل نہیں پاتا۔ تو اب وہی عمران خان کے ساتھ مسئلہ ہے۔ پچھلے 8 مہینوں سے اس کی مشکلات اور پریشانیوں کا آغاز ہوا، جو پہلے ہلکی تھی، پھر بڑھتی گئی اور اب شدید ترین ہو گئی ہیں۔ تو اسی جادو کے حوالے سے آپ کو یاد ہوگا کہ میں نے اپنے ایک پروگرام میں، بلکہ 2-3 پروگراموں میں یہ کہا تھا کہ عمران خان نے نواز شریف پر کالا جادو کرایا، جس کی وجہ سے اس کی طبیعت خراب ہوئی۔ میرے اس دعوے کو کسی اور نے شیئر نہیں کیا، میرے جو ناظرین ہیں ان میں سے ماشاءاللہ ان کا شکریہ کہ ان کی اکثریت نے میرے اس اندازے کی یا اس خیال کی تصدیق کی۔ اب یہ چیز ثابت ہو گئی ہے کہ نواز شریف کو جادو کا نشانہ بنایا گیا تھا۔ ہوا یہ کہ ایک جرنلسٹ ہے نور اللہ صاحب، تو خاصی وہ قابل اعتماد قسم کی خبریں لاتے ہیں، انہوں نے یہ بتایا کہ وہ جادوگر پکڑا گیا ہے جو بشرا بی بی کا بھی استاد تھا۔ تو یعنی میرے الفاظ میں، اپنے الفاظ میں بتا رہا ہوں کہ یہ جو بنی گالا گروپ آف بلیک میجک یا کلٹ آف بلیک میجک تھا، اس کا جو اصل گرو تھا وہ بنی گالا میں نہیں رہتا تھا، کہیں اور رہتا تھا، وہ پکڑ میں آ گیا، اور وہ پولیس کے پکڑ میں نہیں آیا، کسی اور کی پکڑ میں آیا۔ تو انہوں نے اسے یہ تفتیش کی ہے، اس نے اعتراف کیا ہے کہ ہاں ہم نے نواز شریف پر بھی کالا جادو کیا تھا، یہی بات میں نے کی تھی۔ تو یہ بات تصدیق ہو گئی اس کی کالا جادو ہونے کی۔ نواز شریف پر جو کالا جادو کیا گیا تھا اس کے نتیجے میں وہ بیمار ہو گئے تھے، لیکن جس طرح عمران خان کو اندازہ تھا یا اس کا یقین تھا یا پنکی پیرنی نے اس کو یقین دلایا تھا کہ یہ اتنے دنوں میں نواز شریف کی موت ہو جائے گی اس جادو کے نتیجے میں، وہ نہیں ہوئی۔ چنانچہ پھر عمران خان نے نواز شریف کو کھانے میں زہر دینے کا پروگرام بنایا۔ ناظرین، یہاں آپ کو یاد ہوگا کہ ایک بحث چلتی رہی ہے کہ شہباز شریف کی جو سفارتکاری ہے، بیک ڈور ڈپلومیسی ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ، جنرل باجوہ کے ساتھ، وہ بڑی مفید رہی ہے۔ اسی کے نتیجے میں نواز شریف کو باہر جانے کی اجازت ملی۔ تو میں نے اس سے کبھی اتفاق نہیں کیا، میں نے کہا کہ یہ کچھ اور چکر ہے، شہباز شریف کی سفارتکاری یا ڈپلومیسی کا اس میں کوئی عمل دخل نہیں ہے۔ اور وہ بات بھی اب حالیہ دنوں میں ثابت ہو گئی کہ جنرل باجوہ کو پتہ چل گیا تھا کہ نواز شریف کو زہر دینے کا پلان تیار ہے، جیل میں ہلاک کرنے کا پروگرام ہے، جیل میں قتل کرنے کا پروگرام ہے۔ انہوں نے پھر باجوہ صاحب نے نواز شریف کو جیل سے نکلوا کر لندن میں پہنچانے کا بندوبست کیا، اور یہ ساری جو اس دوران جو بھی طریقہ کار اختیار کیا گیا، جو بھی مراحل طے ہوئے، وہ سارے جنرل باجوہ کی ذاتی نگرانی میں ہوئے۔ تو یعنی اب یہ کہانی کھلی کہ جنرل باجوہ نے نواز شریف کو اس لیے باہر نہیں بھیجا تھا کہ وہ نواز شریف کو کوئی سیاسی فیور دینا چاہتے تھے یا ان کے ساتھ کوئی ان کا NR ہوا تھا۔ اب یہ 100% کلیئر ہو گیا ہے کہ باجوہ کو پتا تھا کہ یہ پاگل کا بچہ عمران خان جو ہے نواز شریف کو زہر دے کر مروا دے گا، اور نواز شریف کی اگر موت ہو گئی تو یہ ہمارے لیے، اسٹیبلشمنٹ کے لیے، ملک کے لیے، جن ملک کی تو خیر باجوہ کو کبھی پرواہ تھی ہی نہیں، اپنے اقتدار کی پرواہ تھی، اور وہ سمجھتا تھا کہ اگر نواز شریف کی موت ہو گئی عمران خان کے ہاتھوں
تو پھر میری بھی خیر نہیں. پتہ نہیں کیا حالات پھر پیدا ہوں گے پاکستان میں، کیونکہ بے نظیر کو جب شہید کیا گیا تھا تو اس کے بعد مشرف پھر ٹک نہیں سکا تھا. اگرچہ پیپلز پارٹی عدم تشدد کی قائل ہے اور اس نے پرامن طریقے سے بلکہ صلح صفائی سے کمپرومائز کیا، بلکہ وہ تو بے نظیر کے قاتلوں کو سزا دینے سے بھی پیچھے ہٹ گئی، کیونکہ ظاہر ہے وہ کمزور فریق تھا. ایک تو ان کا تعلق سندھ سے ہے، اور سندھ بلوچستان اسٹیبلشمنٹ کی نظر میں کبھی بھی اچھے صوبے نہیں رہے. ان صوبوں کے لوگوں کو اسٹیبلشمنٹ کے جو بڑے بڑے لوگ ہیں وہ ہمیشہ گندے لوگ کہہ کر مخاطب کرتے رہے. جونیئر، حقیر، پتہ نہیں کیا گیا، جو بنگالیوں کے بارے میں ان کے خیالات تھے. تو لیکن نواز شریف تھا پنجاب کا لیڈر، یہاں معاملہ ان کے لیے مختلف ہو جانا تھا، اس لیے وہ باجوہ نے ڈر کے مارے نواز شریف کو نکلوا کر باہر بھجوا دیا. یہ کہانی تھی. تو ناظرین اب جو 2-3 دن میں ہوتا رہا ہے اس سلسلے میں ایک تو خیر یہ کچھ لوگ اطلاع لائے جس کی میں وضاحت کرنا چاہتا ہوں، تردید کرنا چاہتا ہوں. وہ یہ ہے کہ پرویز الہی عمران خان سے اتحاد کے لیے اس سے کچھ یقین دہانیاں مانگ رہا ہے، اور یہ بھی کہہ رہا ہے کہ مجھے اگلے سیٹ اپ میں بھی وزیر اعلیٰ رکھنا. عمران خان اس پر راضی نہیں ہو رہا. یہ بات بالکل غلط ہے. یہ پرویز الہی ہے تو بہت بدعنوان اور بڑا ایک نمبر کا ڈکیت، خود عمران خان کے الفاظ میں ایک نمبر کا ڈکیت ہے پنجاب کا، لیکن وہ اتنا بیوقوف نہیں ہے. کیا اسے یہ نہیں پتا کہ الیکشن میں کیا نتیجہ نکلے گا؟ الیکشن میں 2 ہی نتیجے نکلیں گے. مفروضے کے طور پر ہم بات کر رہے ہیں. میں نہیں سمجھتا کہ یہ جو لوگ کہتے ہیں کہ عمران خان پنجاب میں جیتنے والا ہے، میں اس کو نہیں مانتا. وہ پنجاب میں نہیں جیت سکتا، لیکن اگر ہم سیاسی تجزیہ کرتے ہیں تو دونوں امکانات رکھتے ہیں. تو الیکشن کا نتیجہ 2 ہی صورتوں میں نکل سکتا ہے. ایک یہ کہ عمران خان ہار جائے، اور اگر وہ ہار جاتے تو پھر تو پرویز الہی کے ساتھ کوئی سودے بازی کو کوئی فائدہ ہی نہیں. اور اگر وہ جیت جاتا ہے تو پھر وہ پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ کیوں بنائے گا؟ پرویز الہی کو 20 سیٹیں وہ کیوں دے گا اگر اسے جیتنے کا اتنا یقین ہے؟ اس میں ایک نقطہ یہ بھی ہے کہ ٹکٹ کی سودے بازی جو کی جاتی ہے کچھ لوگوں کے ساتھ کہ ہاں ہم آپ کو اتنے ٹکٹ دیں گے، تو اس کی وجہ جو ہے وہ یہ اس بنیاد پر ہوتی ہے کہ یہ پارٹی خود بھی ووٹ بینک رکھتی ہے. چلو ٹھیک ہے، ان کو 10 سیٹیں دے دو، 10 نہیں تو 8 جیت جائیں گے، کچھ ہمارے ووٹ کچھ ان کے ووٹ، یہ جیت جائیں گے اور ہمارے اتحادی بنے رہیں گے. مجھے بتائیے کہ پاکستان کا کون سا سیاسی تھنک ٹینک ایسا ہے جو یہ کہتا ہو کہ پرویز الہی کا کوئی ووٹ بینک ہے؟ گجرات منڈی بہاؤالدین کے علاوہ پورے پاکستان میں ان کا کوئی ووٹ بینک نہیں ہے، اور گجرات میں بھی اس مرتبہ پرویز الہی اپنے بل پر اگر لڑے تو نہیں جیتے گا. یہ بات آپ لکھ لیجئے. اور یہ بات عمران خان کو بھی پتہ ہے. پھر وہ اسے 20 سیٹیں کیوں دے گا؟ مثلا اگر مسلم لیگ نون JUI سے سمجھوتا کرتی ہے کہ بھی ہم آپ کو 20 سیٹیں دے دیتے ہیں، تو ظاہر ہے JUI کا، پنجاب کی بات کر رہا ہوں، پختونخوا میں تو فضل الرحمان خود کفیل ہے، اپنی سیٹیں نکال سکتے ہیں. لیکن پنجاب میں اگر 20 سیٹیں دیتے، حالانکہ پنجاب میں JUI اپنے طور پر 1 سیٹ بھی نہیں جیت سکتی، لیکن وہ ہر سیٹ پر 8,000 10,000 20,000 15,000 25,000 ووٹ لے سکتی ہے. اس کا ووٹ بینک اتنا ہے پاکستان کے ہر ضلع میں. جنوبی پنجاب میں زیادہ ہے، گجرانوالہ میں ہے، سرگودا میں ہے، اس طرح کچھ دوسرے علاقوں میں ہے. لیکن اوورآل پنجاب کے ہر علاقے میں ہر سیٹ پر ان کا 10-15 20 یا اس کے کم و بیش اتنا ووٹ بینک ان کا موجود ہے. چنانچہ ان کے ساتھ اگر پنجاب میں 20 سیٹوں کی سودے بازی کر لی جائے مسلم لیگ نون کی طرف سے کہ یہ 20 میں سے 10-12 تو جیت جائیں گے، تو اس میں مسلم لیگ کا فائدہ یہ ہے کہ یہ ان کے اتحادیوں کو 10 سیٹیں مل جائیں گی، جو دراصل انہی کے اتحاد کا ایک اسٹرینتھ کا باعث بنے گی. کوئی پارٹی پرویز الہی کو 10 تو کیا 20 تو کیا 10 تو کیا 5 سیٹیں بھی نہیں دے گی، اس لیے کہ یہ تو کسی بھی سیٹ میں ان کا ووٹ بینک ہے ہی نہیں. یہ نہیں ہے کہ 5-5 ہزار ووٹ ان کا ووٹ بینک ہے، نہیں، 5,000 بھی نہیں ہے، 1,000 بھی نہیں ہے. ان کا ووٹ بینک سرے سے ہے ہی نہیں، سوائے گجرات منڈی بہاؤالدین اور ایک وہ سیٹ جو بہاولپور سے ہے، ان کے جو MN ہیں جو اب حکومت کے اتحادی بن گئے، مجھے ان کا نام ذہن سے نکل گیا، طارق بشیر چیمہ صاحب. ان کا ووٹ بینک ہے، وہ کاف لیگ کا نہیں ہے، وہ کاف لیگ کا ووٹ بینک نہیں ہے، وہ ان کا ہے، ذاتی ووٹ بینک ہے. اور وہ کسی بھی پارٹی میں جائیں گے تو وہ ووٹ بینک ان کے ساتھ چیمہ صاحب کے ساتھ رہے گا. اس لیے یہ تو خبر ہی غلط ہے کہ پرویز الہی کے ساتھ یہ پھڈا پڑا ہوا ہے. ایسا کوئی پھڈا نہیں ہے. نہ وہ سیٹیں مانگ سکتا ہے، نہ وہ وزارت اعلیٰ مانگ سکتا ہے. یہ خبر بھی آئی کہ عمران خان نے کہا کہ ہم تمہیں 20 سیٹیں دیں گے، لیکن تمہیں بلے کے نشان پر الیکشن لڑنا ہوگا. ظاہر ہے یہ شرط بھی ناقابل عمل ہے، کیونکہ بلے کے نشان پر جو جیت کر آئے گا
वो फ्लोर क्रॉसिंग के कानून के तहत PTI का मेंबर तस्वर किया जाएगा, ना कि काफ लीग का। वो ये भी मुमकिन नहीं है। यानी दोनों ही जो खबरें चलाई गई हैं दोनों ही बेबुनियाद हैं और पॉसिबल नहीं है, इनकी कोई ग्राउंड नहीं है। तो नाज़रीन, खुलासा ये है कि पिछले 3-4 दिनों में, हाँ इससे पहले 10-12 दिन पहले इसने नए आर्मी चीफ से मुलाकात के लिए एक दरख्वास्त किसी के हाथ भेजी थी, लेकिन वहाँ से ना हो गई। ये शायद मैंने अपने ब्लॉग में खबर बताई थी या नहीं बताई थी, लेकिन ये इस तरह हुआ। तो फिर कुछ दिन ये खामोश रहा और अब उसने फिर 2-3 दिन पहले फ़ोन किया, लेकिन उनका फ़ोन, इमरान खान का फ़ोन उठाया नहीं गया, अटेंड नहीं किया गया। और ये सवाल फिर मोतीउल्लाह जान साहब ने, वो जो एक ब्लड प्रेशर का मरीज़ है, दिमागी तौर पर काफ़ी गैर मुतवाज़न आदमी है, शिबली फराज, उससे पूछा तो शिबली फराज आग बगोला हो गए। यानी उसने तस्दीक की कि हाँ फ़ोन इसने किया था इमरान खान ने, लेकिन अटेंड नहीं हुआ। इन्हें उसके गुस्से से ये बात साबित हुई कि ये इतला दुरुस्त थी, वरना वो इस बात को कहता है कि ये झूठ है। उसने झूठ नहीं कहा, बल्कि उल्टी मोतीउल्लाह जान को सुनानी शुरू कर दी। ये एस्टेब्लिशमेंट से राब्ते हैं, एस्टेब्लिशमेंट से मिन्नत तरले की जो कैफियत है वो भी आपके सामने है कि एक ही सांस में वो कहता है कि मैं चाहता हूँ कि एस्टेब्लिशमेंट न्यूट्रल रहे, गैर जानबदार रहे, और यानी अपनी उस बयानी की नफ़ी कर देता है कि न्यूट्रल तो जानवर होता है। और साथ ही उसी तकरीर में इसने ये भी कहा कि एस्टेब्लिशमेंट इलेक्शन कराए, मुदाखलत करे, यानी गैर जानबदार भी रहे और मुदाखलत भी करे। तो 2 वज़ीर और याद सादिक साहब मिले सदर साहब से, सदर साहब फिर इमरान खान से मिले। मैंने कल बता दिया था कि सदर साहब ने इमरान खान से ये कहा, तो अब उसकी तस्दीक हो गई है कि सदर ने इमरान खान से कहा कि खान साहब, ज़ाहिर है अपने एहतराम के साथ, क्योंकि पार्टी का चेयरमैन है, एहतराम और लजाजत के साथ ही बात की होगी, लेकिन जो बात की थी वो बड़ी सख्त थी। वो बात उन्होंने, सदर साहब ने ये बात की इमरान खान से कि ना तो असम्बलियाँ टूटेंगी, ना ही बिफोर टाइम इलेक्शन होंगे, और अगर आपने असम्बली तोड़ी तो उसका आपको ये नुकसान होगा, दीगर नुकसानात के अलावा आपको ये नुकसान होगा कि आपकी गिरफ्तारी हो जाएगी और आप पर जो मुकदमे चल रहे हैं ये ज़्यादा स्पीडी हो जाएंगे। तो इसके बाद फिर इमरान खान ने पार्टी वालों से दोबारा मशवरा किया और उसमें यह तय हुआ कि अगर पंजाब असम्बली नहीं टूटती तो ना टूटे, और अगर टूटती है तो पख्तूनख्वा असम्बली को बचा लिया जाए, क्योंकि फिर उस सूरत में इमरान खान के पास एक जाए पनाह होगी। तो पार्टी के अंदर भी बगावत है, पार्टी के हामी भी, यानी अब तो शाह महमूद कुरैशी भी किसी दिन अचानक आकर सामने ये कहने वाले हैं कि असम्बलियाँ नहीं तोड़नी चाहिए। बहरहाल इमरान खान का कल ऐलान है कि वो कल असम्बलियाँ तोड़ने की तारीख देगा, जबकि इमरान इस्माइल ने एक गुंजाइश इसमें पैदा कर दी, ये बयान देकर कि हो सकता है कि इमरान खान असम्बली तोड़ने के बजाय कोई और ऐलान कर दे। तो ये भी एक पसपाई की अलामत है। तो लगता नहीं है कि इमरान खान असम्बली तोड़ने वाला है। तो नाज़रीन, जो मज़ीद इस बारे में कोई ख़बर या तफसील या तज्ज़िया या कोई इनसाइड स्टोरी मेरे पास आई तो इंशाअल्लाह वो शेयर करूँगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अगले ब्लॉग तक के लिए खुदा हाफिज़।